الأصل الأول، السؤال الأول الذي تسأل عنه في قبرك، من ربك؟ پہلا سوال جو قبر میں پوچھا جائے گا وہ یہ ہے کہ تمہارا رب کون ہے؟ تقول ربي الله. آپ بولیں میرا رب اللہ ہے. الذي رباني أي خلقني ورزقني، هذا تربية للظاهر للبدن. جس نے ہمیں پیدا کیا اور ہمیں روزی دیا اور یہ ظاہری چیزیں ہیں جو بدن کی انہوں نے تربیت کی. نعم، وتربية للباطن بأن الله سبحانه وتعالى أنزل الكتب وأرسل الأنبياء والرسل عليهم الصلاة والسلام. داخلی تربیت یہ ہے کہ اللہ رب العالمین نے رسول اور انبیاء کو نازل فرمایا. نعم، أنزل الكتب وأرسل الأنبياء والرسل عليهم الصلاة والسلام. كتابوں کو نازل کیا اور رسولوں کو ہمارے پاس بھیجا. نعم، ولهذا إذا كان الله سبحانه وتعالى هو الرب، هو الخالق والرازق، ولا خالق ولا رازق إلا الله، لابد أن يكون هو المعبود، لا يعبد إلا الله. جب ہم یہ سمجھ لیے کہ اللہ رب العالمین ہمارا خالق ہے اور رازق ہے اور اس کے علاوہ ہمارا کوئی خالق اور رازق نہیں ہے، تو ہم پہ واجب ہے اور ضروری ہے کہ ہم صرف اللہ ہی کی عبادت کریں. نعم، فأي عبادة تصرف لغير الله هذا هو الشرك الأكبر. کوئی بھی عبادت اگر اللہ رب العالمین کے علاوہ دوسروں کے لیے انجام دیے جائیں تو یہی شرک اکبر ہے. لو مرة واحدة في حياته سجد لغير الله فهذا هو الشرك الأكبر، إذا لم يتب فهو خالد مخلد خلود أبدي في النار، نسأل العافية والسلامة. پوری زندگی میں اگر اس نے ایک بار بھی اللہ کے علاوہ کسی دوسرے کے لیے سجدہ کیا تو یہ جہنم میں داخل ہونے کا سبب ہے اور یہ اسلام سے داخل ہونے کا سبب ہے. اللہ رب العالمین سے ہم پناہ چاہتے ہیں. نعم، هذا الكلام نحن لا نريد بها ان نكفر الناس، نريد بها ان نحذر نحن ونحذر الناس حتى لا يقعوا في الشرك، لان نخاف عليهم من الشرك. اس سے میری مراد یہ نہیں ہے کہ انسانوں کو ہم کافر کہیں یا کافر شمار کریں. اس سے میرا ہم لوگوں کا مقصد یہ ہے کہ انسان کو شرک سے بچائیں اور ڈرائیں اور انہیں شرک کی تعلیم دیں. اما الحكم على الاشخاص فلان كافر فلان مبتدع هذا ليس لنا، هذا لكبار العلماء للمحاكم الشرعيه والله اعلم. لیکن کسی کو کافر شمار کرنا، کسی کو کافر گرداننا، یہ ہم لوگوں کا کام نہیں ہے، یہ بڑے عالموں کا کام ہے. جو ہم اس اپنے آپ کو اس طبقے سے نہیں سمجھتے ہیں اللہ رب العالمین بہتر جانتا ہے.